अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त आबिद सोचो विद आबिद के साथ। आज मैं आपके साथ जो स्टोरी शेयर करने लगा हूं, ये मेरा ख्याल है कि हर एक की ज़िंदगी का हिस्सा है। अरब का एक सहरा का मंजर है। एक सरदार अपने पुरवकार और महंगे घोड़े के ऊपर सहरा में सफ़र कर रहा होता है। नाजरीन, सरदार जब सहरा से गुजर रहा होता है तो उसकी नज़र पड़ती है कि एक शख्स जो है वो बिल्कुल रेत में दसा हुआ है और बिल्कुल हरकत नहीं कर रहा। सरदार जल्दी से घोड़े को रोकता है, रुक के उस शख्स के पास जाता है। वो गौर से देखता है कि उसकी वजह कता से वो मकामी नहीं लगता, बल्कि किसी अजनबी कबीले का बंदा लगता है। तो वो रेत को उसके जिस्म से हटाता है। वो देखता है कि इस तपते सहरा में और गर्मी में वो शख्स बेहोश हो चुका होता है। वो उस शख्स को अपने हाथों से हिलाता है, उसको होश में लाने की कोशिश करता है। जब उसके हाथ उसके साथ टच होते हैं तो वो अपनी आंखें खोलता है, उसके चेहरे की तरफ देखता है और कहता है, प्यास, पानी, पानी। और उसके होंठ खुश्क हो चुके होते हैं। सरदार को उसके ऊपर तरस आता है। वो लपक के अपने घोड़े की तरफ जाता है और उसके ऊपर पानी की जो छाछल पड़ी होती है उसको उठा के लेके आता है। जब वो जी भर के पानी पी लेता है तो सरदार जो होता है उससे पूछता है कि ए अजनबी, तुम कौन हो? तो उसने कहा कि मैं सहरा में रास्ता भटक गया था, यहाँ पे तूफ़ान आ गया था रेत का, उसमें मैं फंस गया। ए रहमदिल इंसान, तुमने मेरी मदद की है, क्या तुम मेरी एक और मदद कर सकते हो? क्योंकि मेरा घोड़ा जो है वो मुझे छोड़ के भाग गया है। तो तुम मुझे करीबी बस्ती में या किसी गांव में, करिए में लेके जा सकते हो? तो उसने कहा, क्यों नहीं, मैं ज़रूर तुम्हारी मदद करूंगा और तुम्हें अपने साथ लेके जाऊंगा। सरदार ने छलांग लगाई और अपने बर्क रफ्तार घोड़े के ऊपर जाके बैठ गया। उसने कहा कि चलो आओ, तुम भी बैठ जाओ। लेकिन वो जो शख्स रेत में दसा हुआ था, प्यासा था, उसका जिस्म जो था उसमें बहुत नकाहत थी, कमज़ोरी थी। उसने 2-3 बार उठने की कोशिश की लेकिन नाकाम रहा और गिर गया। उसने उस सरदार से कहा कि जहाँ तुमने मेरे साथ इतनी नेकी की है, मुझे यहाँ से निकाला है, पानी पिलाया है और अपने साथ ले जाने के लिए तैयार हो, क्या तुम मुझे घोड़े पे सवार करवा सकते हो? क्योंकि मेरे जिस्म में इतनी ताकत नहीं, इतनी सकत नहीं है कि मैं खुद घोड़े पे बैठ सकूं। सरदार ने उसको उठा के घोड़े पे बिठाया। जब वो शख्स घोड़े पे बैठ गया और सरदार जब बैठने लगा तो उसने सरदार के सीने में जोर से लात मारी। सरदार दूर जाके गिर गया और वो शख्स जिसकी ये सरदार ने मदद की थी, उसने घोड़े को एड़ लगाई और जब घोड़ा दौड़ाने लगा तो पीछे से उस सरदार ने आवाज़ दी कि रुको, मेरी बात सुनो। तो वो शख्स घोड़े को घुमा के वापस लेके आया। उसने कहा, तुमने मुझे मदद के लिए पुकारा है, मैं राहज़न हूँ, मेरा काम ही यही है लोगों को लूटना, मैं बिल्कुल भी तुम्हारी मदद नहीं करूँगा। उसने कहा, नहीं, मैंने तुम्हें इसलिए नहीं पुकारा कि तुम मेरी मदद करो, बल्कि मैंने तुम्हें इसलिए बुलाया है कि जब तुम एक नस्ली आला क्वालिटी का घोड़ा बाज़ार में लेके जाओगे बेचने के लिए तो लोग तुमसे सवाल करेंगे, तो उनको ये ना बताना कि ये मैंने धोखाधही से, राहज़नी से घोड़ा जो है वो छीना है, हथियाया है। मैं सरदार हूँ, हमारी ये कौम जो है और हमारी सरदारी हमें इस चीज़ की इजाज़त नहीं देती कि हम किसी से मदद के लिए मदद मांगे। मैंने तुम्हें मदद के लिए नहीं बुलाया।
میں نے تمہیں اس لیے بلایا ہے کہ تم ان کو بتانا کہ مجھے یہ کسی سردار نے تحفے میں دیا ہے، نہیں تو لوگ صحرا میں پھنسے ہوئے لوگوں کی مدد نہیں کریں گے۔ اور بیچنے والا جو تمہارا خریدار ہوگا وہ تمہارے اوپر شک نہیں کرے گا۔ دیکھو، اگر تم یہ بتاؤ گے جب بیچنے جاؤ گے کہ یہ میں نے کسی رازدنی کے ذریعے کسی سے ہتھیایا ہے، دھوکہ دہی سے لیا ہے، تو لوگوں کا اعتبار اٹھ جائے گا۔ کل کو کوئی بھی کسی صحرا میں پھنسے ہوئے لوگوں کی مدد نہیں کرے گا۔ ناظرین، آج دیکھ لیں، ہمارے لوگ اتنے ڈرے ہوئے ہیں ان دھوکہ دہوں سے، ان فراڈیوں سے، ان چوروں سے، کہ آج اگر کوئی بندہ کسی کو مدد کی ضرورت ہو، وہ کسی شاہراہ پہ ہو، موٹر وے پہ ہو، تو لوگ اپنی گاڑی روکتے ہوئے ڈرتے ہیں کہ یہ ہمیں لوٹ نہ لے۔ ہمیں اس بارے میں سوچنا چاہیے، انسانیت کو اس معیار پہ لے کے آئیں کہ لوگ نیکی کرتے ہوئے، کسی کی مدد کرتے ہوئے ڈرے نہ کہ کل کو میں کسی مصیبت میں نہ پھنس جاؤں۔ ناظرین، یہ ایک سٹوری تھی دھوکہ دہی کے اوپر۔ میں اب آپ کو دوسری سٹوری بتاتا ہوں۔ بغداد میں ایک بوڑھا شخص تھا جو بیس بدل کے پھرتا تھا، اپنے آپ کو لاچار و مددگار شو کرتا تھا اور لوگوں سے مدد مانگتا تھا، تو اسی طرح سے لوگوں کو بے وقوف بناتا تھا۔ ایک نوجوان تاجر کا وہاں سے گزر ہوا، اس نے دیکھا کہ ایک بوڑھا شخص ہے، بہت ہی لاچار ہے، بیمار ہے، بے کس ہے۔ وہ بوڑھا شخص اس تاجر کے سامنے گیا اور اپنا ہاتھ آگے پھیلا دیا کہ کیا تم میری مدد کرو گے؟ اس نے سونے کی ایک اشرفی نکال کے اس بوڑھے شخص کی ہتھیلی پر رکھی۔ بوڑھا شخص جو تھا بڑا خوش ہوا، اس نے کہا یہ تاجر نوجوان بھی ہے، رحم دل بھی ہے، اور اشرفیاں بھی سونے کی دے رہے ہیں۔ اور اس کے ذہن میں ایک مکارانہ پلان جو تھا وہ آ گیا۔ اس نے کہا بیٹا، کیا تم مجھے میرے گاؤں میں چھوڑ سکتے ہو؟ وہاں پہ جانے کے لیے کم از کم 2 دن لگیں گے، میرے پاس سواری بھی نہیں ہے۔ اس رحم دل تاجر نے اس کو اپنے اونٹ پہ بٹھا لیا، اس کو پانی پلایا، کھانا بھی کھلایا۔ اب جب بوڑھے کو کچھ توانائی اپنے اندر محسوس ہونے لگی تو اس کا جو شاطر دماغ تھا اس نے کام کرنا شروع کیا۔ اس کے دل میں خیال آیا کہ کیوں نہ میں اس کا اونٹ ہتھیا لوں، کیونکہ عرب میں سرخ اونٹ جو تھا وہ بڑا قیمتی ہوتا۔ اس نے تاجر سے کہا کہ بیٹا، میرا کھجورے کھانے کو بہت دل کرتا ہے، تو کیا تم یہ قریبی جو گاؤں ہے وہاں سے کھجورے لا کے دے سکتے ہو؟ رحم دل تاجر فوری اس بات پہ راضی ہو گیا اور وہ گاؤں سے کھجورے لینے چل پڑا۔ ابھی وہ تھوڑے ہی فاصلے پہ گیا تھا تو اس مکار بوڑھے نے اونٹ کو کھولا اور دوڑ لگا دی۔ اب اونٹ کو لے کے جب وہ دوڑنے لگا تو تاجر نے گاؤں کے جو لوگ تھے ان کو بتایا کہ وہ شخص جو ہے میرا اونٹ لے کے بھاگ رہا ہے۔ اب اس کو یہ نہیں پتا تھا کہ اونٹ کے نیچے والی سائڈ پہ ایک اشرفیوں کی تھیلی باندھی ہوئی تھی اس نوجوان تاجر۔ جب اونٹ تیز بھاگا تو وہ تھیلی گر گئی۔ وہ نوجوان تاجر نے سب سے پہلے وہ اپنی اشرفیاں جو تھی وہ اٹھا لی۔ ابھی وہ کچھ فاصلے پہ ہی گیا تھا کہ گاؤں کے لوگ جو گھوڑوں پہ سوار تھے، اونٹوں پہ سوار تھے، انہوں نے اس بوڑھے کو پکڑا اور اس کی خوب پٹائی کی اور کتوال کے حوالے کر دیا۔ ناظرین، اس کہانی کا نتیجہ یہ ہے کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ مکار لوگ ہمیشہ ہی کامیاب، وہ کبھی نہ کبھی پکڑے بھی جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں عیاروں مکاروں سے بچائے، محفوظ رکھے اور نیک اور صالح لوگوں کا ساتھ جو ہے وہ عطا کرے۔ امید ہے آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ ہمارے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور دیکھتے رہیے سوچ و بات۔ جزاک اللہ۔